السلام علیکم ناظرین، آج ہم شریم رول بنا رہے ہیں۔ آپ کو اجزاء بتا دیتی ہوں، یہ دو آلو ہے ابلا ہوا، یہ چاول ہے ایک کپ، یہ بھی ابلا ہوا، یہ مزریلا چیز ہے ایک کپ، یہ شریم ہے جس کو جھینگا بھی کہتے ہیں، یہ میں نے چھوٹے چھوٹے کاٹے ہیں، یہ دیکھیں، ایک کپ آئل ہے فرائی کرنے کے لیے، دو انڈے ہیں، بریڈ کرم ہے کوٹنگ کے لیے اوپر سے، اور یہ پالک کا ساگ ہے، یہ میں نے تھوڑا سا ابالا ہے لیکن نمک نہیں ڈالا ہے، پھر اس کا کٹنگ کیا ہوا ہے، ایک مرچی ہے سبز والا، آپ کی مرضی، آپ کتنا بھی اس میں اسپائس آپ ڈال سکتے ہیں، اپنی مرضی سے آپ ڈالیں، یہ سبز دھنیا ہے، ایک چائے کا چمچ نمک ہے، ایک چائے کا چمچ گرم مسالہ ہے، ایک چائے کا چمچ زیرہ ہے، ایک چائے کا چمچ مکس مسالہ ہے۔ اس کو آپ شریم کا بھی بنا سکتے ہیں یہ رول، اور یہ فش کا بھی بنا سکتے ہیں، اس کا بہت مزیدار سا ذائقہ ہوتا ہے۔ ابھی اس میں ہم سب باری باری چیزیں ڈالیں گے، پہلے ابلا ہوا چاول ڈالیں گے، اس میں نے تھوڑا سا نمک ڈالا ہے، یہ ابلا ہوا آلو ہے دو، یہ مزریلا چیز ہے، یہ پالک ہے، یہ ہرا مرچ ہے، یہ ہرا دھنیا ہے، مکس مسالہ ہے، گرم مسالہ ہے، نمک ہے، زیرہ ہے، یہ شریم ہے، یہ ہاف ٹی اسپون بلیک پیپر بھی ڈال دو۔ اس کو سارا ہم مکس کریں گے، اس طرح یہ مسالہ بن گیا، ابھی اس کا ہم رول بنائیں گے، اسی طرح بنا دو، ہمارے پاس یہ انڈا ہے، اسی طرح پر بریڈ کرن کے اوپر اس طرح اس کے اوپر یہ بریڈ کرم ڈال دو، کوٹنگ کر دو، اور پھر بعد میں اس کو ڈیپ فرائی کر دو، اور اس کو فریزر میں بھی رکھ سکتے ہیں، کبھی آپ کو ضرورت ہوا تو نکال دیں، تھوڑا سا مائکرو ویو میں گرم کریں اور گرم گھی میں ڈال دیں، رول بن جاتا ہے۔ اس طرح رول مزیدار سا بنا دو، ابھی ہم یہ گھی گرم کرنے کے لیے رکھتے ہیں، گھی گرم ہو گئے، ابھی اس کے اندر ہم یہ رول ڈال رہے ہیں، اسی طرح ڈال دیں، ابھی یہ مزیدار سا گولڈن سا کلر ان کے اوپر آیا، ابھی اس کو ہم نکالنے لگ گئے۔ ناظرین، ہمارا مزیدار سا کباب بن گیا، یہ جھینگے کا کباب ہے۔ اگر میرے ویڈیو آپ لوگ کو پسند آیا ہو تو ضروری میرے چینل کو سبسکرائب کر دے اور لائک کر دے، بہت مزیدار سا کلر بھی آیا ہوا ہے، آپ لوگ بھی کوشش کریں اس طرح بنائیں، چھوٹوں کو بھی اچھا لگتا ہے، بڑوں کو بھی اچھا لگتا ہے، اور اگر فش کا یہ بنا سکتے ہیں تو وہ بھی بنا دیں۔